القاسم محمد. اللهم صل محمد وعلى محمد وعلى اهل بيته الطيبين الطاهرة الدائمة الأبدية على أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: بسم الله الرحمن الرحيم. الحسين مني وأنا من الحسين. صلوات پڑھیے بابا زمان. خداوند قدوس کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اس ذات حدیت نے، اس مہربان خالق نے، رحمان و رحیم پروردگار نے ہمیں اہل بیت جیسے عظیم رہبر عطا فرمائے. جشن کا ماحول ہے اور معصومین علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت باسعادت کی مناسبت سے اس جشن کا اہتمام کیا گیا ہے. ظاہر ہے مجلس کا ماحول اور ہوتا ہے درس. میں نے طالب علم ہو کر جب شعبان کی تاریخ کو پڑھا، اس میں غور کیا تو مجھے سمجھ آئی شاید اس کی وجہ یہ ہو کہ وہ سارے جنہوں نے مقصد رسالت کو بچایا وہ سارے شعبان میں پیدا ہوئے. وہ سارے جنہوں نے مقصد رسالت کو بچایا وہ شعبان میں پیدا ہوئے. یکم شعبان کو سیدہ زینب سلام اللہ علیہا، تین شعبان کو حضرت امام حسین علیہ السلام، چار شعبان کو حضرت ابو الفضل العباس، پانچ شعبان کو ایک روایت کے مطابق حضرت امام زین العابدین علیہ السلام، سات شعبان کو حضرت شہزادہ قاسم علیہ السلام، دس شعبان کو شہزادہ علی اکبر علیہ السلام، اور پندرہ شعبان کو ناموس دہر یوسف حضرت زہرا امام زمانہ اجل اللہ تعالی فرج و شریف. وہ سارے جن کا مقصد رسالت بچانے میں ڈائریکٹ کردار ہے وہ سارے کے سارے شعبان میں پیدا ہوئے. پیغمبر فرماتے ہیں یہ شعبان حسین کا نہیں میرا مہینہ ہے، یہ شعبان پیغمبر کا مہینہ ہے. اور یہ شعبان کی عظمتوں میں سے ایک عظمت یہ بھی ہے کہ یہ بارہ مہینوں میں وہ واحد مہینہ ہے کہ جس میں آئمہ علیہ الصلوۃ والسلام کو خوشیوں کے علاوہ کچھ نہیں ملا. یہ واحد مہینہ ہے جس میں کوئی شہادت نہیں ہے، کوئی وفات نہیں ہے، اس میں ولادتیں ہی ولادتیں ہیں. یہ خوشیوں کا مہینہ ہے. اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام کے گھرانے میں اس مقدس مہینہ میں بہت ساری عظیم ہستیاں دنیا میں تشریف لے آئیں. اللہ رب العزت نے اس مقدس مہینہ میں ہمیں ایک حسین ابن علی جیسا رہبر عطا فرمائے. امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام وہ عظیم ہستی ہے کہ اللہ رب العزت نے اپنی بخشش کے جو بہانے بنائے ہیں، انسانوں کی نجات کے جو سفینے بنائے ہیں، ان میں حسین ایک محکم سفینہ نجات. پیغمبر گرامی اسلام فرماتے ہیں ان الحسین مصباح الہدا و سفینہ النجات، میرا حسین ہدایت کا چراغ ہے، نجات کی کشتی ہے. یہ ہدایت کا چراغ ہے، ہدایت چاہیے تو بھی حسین کے دروازے پہ آؤ، نجات چاہیے تو بھی حسین کے دروازے پہ. پوچھا راوی نے یا رسول اللہ علیسا کلکم سفن النجات، کیا آپ سارے کے سارے سفینہ نجات نہیں ہیں؟ فرمایا ہیں سارے سفینہ نجات، لیکن حسین محکم سفینہ نجات. اللہ رب العزت نے نجات کا وسیلہ بنایا، نجات کا ذریعہ بنایا. اور حسین ابن علی
علیہ الصلوۃ والسلام کے حالات زندگی میں تقریباً تمام مورخین نے لکھا یہ وہ ہستی ہے جس کی ولادت پر فرشتے مبارکباد دینے کے لیے آئے. آسمان سے فرشتے اترتے ہیں, جاؤ میرے رسول کو مبارکباد دے کے آؤ. رسول اکرم کو فرشتے مبارکباد دینے کے لیے اترتے ہیں, اور یہ بہت بڑا اعزاز ہے, بہت بڑا منصب ہے اللہ رب العزت نے اس ہستی کو عطا فرمایا. اور اللہ رب العزت کے اس عظیم پیغمبر سید الرسل نے اپنے دونوں نواسوں کا نام حکم خدا سے حسن اور حسین رکھا. تھوڑی سی طالب علموں والی بات ہے, قبلہ آئیں گے علمی گفتگو وہ فرمائیں گے, میں طالب علموں والی دو چار باتیں آپ کی سما خراشی کر کے آپ کی زحمت کو تمام کروں گا. ہاں یہ روایتیں ہیں کہ پیغمبر گرامی اسلام نے اپنے دونوں شہزادوں کا نام حسن اور حسین رکھا. یہ دونوں نام خزانہ الہی میں محفوظ تھے, اس سے پہلے کسی بندے کا نام نہ حسن تھا نہ حسین. یہ وہ اعزاز اللہ رب العزت نے عطا فرمایا. اب یہ بات تھوڑی سی سمجھنے والی ہے کہ کیا عرب کے لوگ اس سے پہلے کلمہ حسن سے واقف نہ تھے؟ امام حسین علیہ السلام کا نام حسین رکھنے سے پہلے عرب کے لوگ لفظ حسین سے آشنا نہ تھے؟ یقیناً تھے. اپنی چیزوں کو وہ حسن کہتے تھے, یہ میز حسن ہے, یہ کتاب حسن ہے, یہ بلڈنگ حسن ہے, خوبصورت ہے. حسن کا معنی خوبصورت ہے, حسین کا معنی خوبصورت ہے. اس سے پہلے یہ لفظیں استعمال کرتے تھے, لیکن فرق کیا ہے؟ اللہ کا حبیب کہہ رہا ہے, یا لوگ کہتے ہیں یہ دونوں نام اللہ کے خزانے میں محفوظ تھے, اس سے پہلے کسی نے نام نہیں رکھا تھا. یہ لفظ استعمال ہوتے تھے, ہاں اس لیے کہ عرب میں یا گرامر میں ایک صفت ہوتی ہے, ایک علم ہوتا. صفت ہمیشہ تبدیل ہوتی رہتی ہے, نام تبدیل نہیں ہوتے. علم جو رکھ دیا جائے کسی کا, مگر یہ کسی مجبوری کی بنیاد پر وہ اعلان کرے کہ میں نے اپنا نام بدل دیا ہے, بلڈنگ خوبصورت ہو, وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اس کا حسن ماند پڑ جاتا ہے, اس کے حسن میں کمی واقع ہو جاتی ہے. بچہ جوان ہو تو حسین ہوتا ہے, بوڑھا ہو جائے تو اس کے حسن میں کمی آ جاتی ہے. کتاب نئی ہو تو خوبصورت ہوتی ہے, وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اس کی خوبصورتی میں کمی ہو جاتی ہے. وہ جو حسن اور حسین استعمال کرتے تھے وہ بطور صفت کے ہوتے تھے, کبھی خوبصورت ہوتے تھے کبھی نہیں ہوتے تھے. لیکن جس کا نام حسن رکھ دیا جائے, جس کا نام حسین رکھ دیا جائے, یہ نام تو تبدیل نہیں ہوتے. اللہ نے مجھے ایسے خوبصورت رہبر عطا فرمائے جو دنیا میں آئے تو خوبصورت تھے, جوان تھے تو خوبصورت تھے, بوڑھے ہوئے تو خوبصورت تھے, دنیا میں رہے تو بھی حسن و حسین, دنیا سے چلے گئے تو بھی حسن و حسین. یا اللہ رب العزت نے عظیم رہبر عطا فرمایا اور معصوم رہبر عطا فرمایا. اللہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی عظمتیں تاریخ میں اتنی درج ہیں کہ ایک مجلس اور ایک محفل میں اسے بیان کرنا مشکل ہے. پیغمبر گرامی اسلام نے اپنے شہزادے کے بہت سارے مواقع پر تعارف کروائے, پہچانوایا, اس حسین کو پہچانو. مسجد نبوی ہے, پیغمبر گرامی اسلام ہے, خطبہ ارشاد فرما رہے ہیں کہ یہ امام حسن امام حسین علیہ السلام مسجد میں وارد ہوتے ہیں, لمبا قمیص پہنا ہوا ہے, سرخ رنگ کا قمیص پہنا ہے, اس کے دامن سے پاؤں الجھا, حسین ابن علی گرنا چاہتے ہیں. پیغمبر کی نظر پڑی, اپنا خطبہ روکا, ممبر سے اترے, مجمع کو چیرا, حسین کو اٹھایا, سینے سے لگائے, واپس ممبر پہ تشریف لائے, اپنی گود میں بٹھایا. جتنے صحابہ تشریف فرما تھے,
پیغمبر گرامی اسلام نے ان سارے صحابہ کرام کو متوجہ کر کے حسین ابن علی کا تعارف کروانا شروع کیا، یہ حسین ہے، ھذا حسین فعرفو ہو، یہ حسین ہے اسے پہچان لو، ون سرو ہو، جب کبھی اسے مدد کی ضرورت پڑے اس کی مدد کرنا، ھذا حسین فعرفو ہو، یہ حسین ہے اسے پہچان لو، اور پھر اس کے خاندان کا تعارف کروانا شروع کیا، حسین ابن علی کتنی عظمتوں کا مالک ہے، حسین کتنے کمالات کا مالک ہے، حسین ابن علی کس عظیم منصب پہ فائز ہے، پیغمبر فرماتے ہیں یہ حسین وہ ہے، ابوہ فی الجنہ، امہ فی الجنہ، اخوہ فی الجنہ، اختہ فی الجنہ، امتہ فی الجنہ، جدہ فی الجنہ، محبہ فی الجنہ، و محب و محبی فی الجنہ، حسین وہ عظیم ہے جس کا بھائی بھی جنتی، جس کی بہن بھی جنتی، جس کا باپ بھی جنتی، جس کی ماں بھی جنتی، جس کی پپھیاں جنتی، جس کا دادا جنتی، اس حسین سے محبت کرنے والا بھی جنتی، حسین کے محبوں سے محبت کرنے والا بھی جنتی۔ جو حسین سے محبت رکھے وہ بھی جنتی، جو حسین کے محبوں سے محبت کرے وہ بھی جنتی۔ اور کتنا عظیم منصب ہے، کتنا عظیم مقام ہے، پیغمبر گرامی اسلام اس شہزادے کو ہاتھوں پہ اٹھا کے کہتے ہیں پروردگار یہ ہے میرا حسین، میں بھی اس سے محبت کرتا ہوں، تو بھی اس سے محبت کر۔ اور صرف دعا یہاں ختم نہیں کی، پیغمبر فرماتے ہیں، عرض کرتے ہیں یا اللہ یہ ہے میرا حسین، میں بھی اس سے محبت کرتا ہوں، تو بھی اس سے محبت کر، اور پروردگار جو حسین سے محبت کرے تو اس سے بھی محبت کر۔ حسین ایک بہت بڑی ہستی، بہت بڑے کمالات پر فائز ہے حسین ابن علی۔ تعارفات میں ایک تعارف بڑا مشہور ہے جو تمام مورخین نے، اہل سنت اور اہل تشیع نے، دونوں مکاتب کے علماء نے اپنی کتابوں میں نقل کیا ہے، مشہور واقعہ ہے، سب کو یاد ہے، میں واقعات نہیں پڑھتا، میں واقعات سے سبق لینے کی کوشش کرتا۔ پیغمبر گرام اسلام ہے مسجد نبوی میں نماز پڑھ رہے ہیں، حسین ابن علی آتے ہیں، پیغمبر کی پشت پہ سوار ہو جاتے ہیں۔ توجہ ہے نا آپ دوست، حسین ابن علی پیغمبر کی پشت پر سوار ہو جاتے ہیں۔ پیغمبر گرامی اسلام نے تین مرتبہ سبحان ربی الاعلی و بحمدہ پڑھنے کی بجائے بعض روایتوں کے مطابق 70 مرتبہ پڑھا سبحان ربی الاعلی و بحمدہ، سبحان ربی الاعلی و بحمدہ۔ حسین اپنی مرضی سے سوار ہوئے، اپنی مرضی سے اتر کے چلے گئے، تو پیغمبر نے سر اٹھائے۔ واقعہ اتنا ہی ہے جو میں نے آپ کی خدمت میں عرض کر دیا۔ بعض مورخین نے لکھا کہ یہ پیغمبر نے بچپن سے اپنے شہزادے کو شانوں پہ سوار کر کر کے اتنا عادی کر دیا تھا کہ نماز کی حالت میں بھی حسین نے شان خالی دیکھے تو سوار ہو گئے۔ یعنی اس میں عظمت کے پہلو کو چھپانے کے لیے کہا گیا، بچپن کی عادت تھی، بچے تھے، بچے پہلے بھی شانوں پہ سوار ہوا کرتے تھے، اپنے نانا کے شانے نماز میں خالی دیکھے تو پشت پہ سوار ہو گئے۔ عظمت کا پہلو نہ ہو، بچپن کی ایک عادت ہے جو حسین ابن علی پورا کر رہے ہیں۔ تو میں عرض کیا کرتا ہوں، آپ الحمدللہ انشاءاللہ نمازی ہوں گے، ہے نا، انشاءاللہ انشاءاللہ نمازی ہوں گے، انشاءاللہ۔ آپ اگر گھر میں نماز پڑھ رہے ہوں، آپ کا کوئی بچہ آگے سے سجدہ اٹھا لے، تسبیح اٹھا لے، جا نماز کو ادھر ادھر کر دے، تو جو دیکھ رہا ہوگا بچے کی اس بچکانہ حرکت کو روکے گا یا نہیں روکے گا؟ یہ ترے چاکچ نہیں رکیں دے، روکتے ہیں نا۔ بچہ چھوٹا سامنے آ جائے، آگے سے سجدہ اٹھا لے،
तस्बीह उठा ले, जा नमाज को हरकत देने लग जे, माँ देखे कि बाबा नमाज पढ़ रहे हैं, मना करेगी बेटा ऐसा ना करो, बाबा नमाज पढ़ रहे हैं, अम्मा नमाज पढ़ रही है, बाजी नमाज पढ़ रही है, भाई नमाज पढ़ रहा है, आगे से ना गुजरो, जा नमाज ना उठाओ, सजदागाह को हरकत ना दो, तस्बीह ना उठाओ। भाई जो बच्चा बचपन की वजह से ऐसी कोई हरकत करे, देखने वाला बाशऊर देखे, वो बच्चे को रोकेगा, ये काम ना करो, बाबा को नमाज पढ़ने दो। बात समझ आ गई? अगर कोई बच्चा बचपना हरकत करे, देखने वाला उसे रोकता है। अगर हुसैन इब्ने अली अपने बचपन के तकाजे की वजह से नाना की पुश्त पे सवार हुए थे, किसी सहाबी ने रोका होता, हुसैन इब्ने अली को उठा लिया होता, नाना नमाज पढ़ रहे हैं, आओ हम सवार, हम उठाते हैं, अपने शानों पे सवार कर लेते, मस्जिद के किसी कोने में ले जाते, शहजादे को बहलाने लग जाते। बचपन की हरकत है, बच्चे ने बचपन के तकाजे की वजह से ऐसा काम कर लिया। नहीं, ना किसी सहाबी ने रोका, ना किसी नमाजी ने रोका, ना किसी मदनी ने रोका, किसी ने नहीं रोका, किसी ने नहीं रोका। दोस्तों, अगर रोकने के लिए कोई आसमान से उतरा भी था तो उसने हुसैन को नहीं रोका, पैगंबर को रोका। अल्लाह अकबर, या रसूल अल्लाह, अल्लाहुम्म सल्ली अला मुहम्मद। ये बचपन की आदत नहीं थी, ये किसी कमाल और फजल के इजहार का जरिया था। और मैं यहां रुक के एक जुमला कहा करता हूं आपने दोस्तों की खिदमत में। बदकिस्मती से हमारे यहां एक तकाबुल की सूरत पैदा की जाती है हुसैन और नमाज में। ये हुसैन उसूले दीन से है, नमाज फुरुए दीन से है, नमाज रह जाए ये फुरुआते दीन से है, इनमें तकाबुल हो जाए, नमाज को छोड़ दो, जिक्र हुसैन न छोड़ो। मैं तालिब इल्म होकर मिन्नत किया करता हूं, ये मुकाबले न करवाया करो नमाज और हुसैन में। आज सीरत पैगंबर क्या कहती है, जहां जिक्र हुसैन, जहां हुसैन इब्ने अली और नमाज इकट्ठे हो जाए, वहां नमाज तर्क नहीं होती, वहां नमाज तर्क नहीं होती, नमाज को छोड़ा नहीं जाता। जहां हुसैन और नमाज इकट्ठे हो जाएं, वहां सजदा लंबा होता है, वहां सजदे लंबे होते हैं। वहां हुसैन इब्ने अली की वजह से नमाज को तर्क नहीं कर दिया जाता, नमाज को छोड़ नहीं दिया जाता, ये फुरुआते दीन से है, इसकी कजा है, उसकी कजा नहीं है। नहीं नहीं, अगर ये इकट्ठे हो जाएं, जिक्र हुसैन इब्ने अली और नमाज, तो नमाज तर्क नहीं होती। सीरत पैगंबर ये है कि सजदा लंबा हो जाए। अल्लाह ने हमें अजीम रहबर अता, अल्लाह ने हमें बेमिसाल पेशवा अता फरमाया। हुसैन इब्ने अली उन अल्लाह रब्बुल इज्जत की नेमतों में से एक नेमत है, जो सफीना निजात भी है, मिसबाहुल हुदा भी। अब एक कदम और आगे बढ़ते हैं। अल्लाह ने अली हैदर करार को दो अजीम फर्जंद अता फरमाए, एक को इमाम हसन अलैहि सलाम कहा गया, एक को इमाम हुसैन अलैहि सलाम। दो अजीम फर्जंद, बाप भी अजीम, मां भी अजीम, फर्जंद भी अजीम। बाप अली अलैहि सलाम जैसा, मां फातिमतु जहरा सलामुल्लाह अलैहा जैसी, बेटे हसनैन शरीफैन जैसे, इतने अजीम बेटे। पैगंबर कहें ये हसन हुसैन जवानाने जन्नत के सरदार हैं, पैगंबर कहें ये हसन हुसैन मेरे बेटे हैं, पैगंबर कहें हुसैन मुझसे है, मैं हुसैन से हूं, पैगंबर कहें कि ये हसन और हुसैन जवानाने जन्नत के सरदार भी हैं, मेरे बेटे भी हैं, मेरे जानशीन भी हैं, खलीफे भी हैं, बहुत सारी अजमतें। जरा तसव्वुर करो, जिस घर में हसनैन जैसे बेटे हो, हसनैन शरीफैन जैसे बेटों के होते हुए अली जिस बेटे की तमन्ना करे उसे अब्बास कहते हैं। हसनैन शरीफैन जैसे बेटों के होते हुए
अली हैदर करार तमन्ना करे, अकील भाई खानदान तलाश करो जो मुजाहिद हो, जो शुजा हो, अल्लाह रब्बुल इज्जत उससे एक मुझे बेटा अता करे। हाँ, हसनैन के होते हुए अली हैदर करार जिस बेटे की तमन्ना करे उसे अब्बास कहते। और हमारे यहां तो हजरत अब्बास अलमदार अलैह सलाम का जिंदगी का एक पहलू हमारे सामने कि हजरत अब्बास बड़े जंगजू थे, बड़े बहादुर थे, लड़ाके थे, हाँ बड़े मुजाहिद थे। एक पहलू है, हालांकि ये पहलू और है, इससे भी अजीम पहलू हैं। हजरत इमाम जाफर सादिक अलैह सलातो वस्सलाम एक मकाम पर इरशाद फरमाते हैं कि काना अम्मुन अल अब्बास आलिमन फकीहन कायम अल लैल सुल्ब अल ईमान। हाँ, हजरत अब इमाम सादिक अलैहि सलाम फरमाते हैं हमारे चचा अब्बास अलमदार फकत मुजाहिद न थे, फकत जंगजू न थे, फकत शेर मैदान के शेर न थे, हमारे चचा अब्बास आलिम भी थे, फकी भी थे, शब जिंदादार भी थे, ईमान में मोहकम भी थे, आलिम भी थे। जाहिर है जो तीन मासूम हस्तियों की गोद में परवान चढ़ा हो, कभी अली हैदर करार की गोद, कभी इमाम हसन अलैहिस्सलाम के साये में, कभी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साये में, और इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम का साथ भी जिसका मुकद्दर हो, चार मासूमों के साथ जो परवान चढ़ा हो, तसव्वुर करो वो कितना बड़ा आलिम होगा। हाँ, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हजरत अब्बास को यह अजमत अता फरमाई, काना आलिमन फकीहन, आलिम थे, इल्म की बुलंद मंजिलों पर फायज थे, कायम अल-लैल थे, शब जिंदादार थे। मैंने रिवायतों में पढ़ा हजरत अबुल फजल अल अब्बास के हालात जिंदगी में इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम की तरह साल में दो मरतबा उनके मकाम सजदा को और अपने पैर के साथ जो टखने हैं इन्हें साल में दो दफा कसरत सुजूद की वजह से पड़ जाने वाले गट्ठों को काटा जाता था। इतने सजदे किया करते थे, इतनी इबादत किया करते थे, इतनी बंदगी किया करते थे, इतना रब कायनात के सामने सजदे किया करते थे कि उनके माथे पर गट्ठे पड़ जाते थे जिन्हें साल में दो दफा काटना पड़ता था। कायम अल-लैल थे, अपने रब की बारगाह में मुनाजात करने में लज्जत लिया करते थे। हमने उनकी जिंदगी का एक पहलू देखा है, ये इल्म वाला पहलू। हाँ, ये उनके ईमान की पुख्तगी वाला पहलू। जरा तसव्वुर करो, जितना अजीम रिश्ता क्यों ना हो, जितने तक बंदे का ईमान मोहकम ना हो, मुश्किलात में फिसल जाता है। करीबी रिश्ता हो, भाई भी हो, बाप भी हो, मुश्किलात में बंदे छोड़ जाते हैं, अकेला रह जाता है। ये हजरत अब्बास के ईमान की पुख्तगी की दलील थी कि जब रोजे आशूर उन्हें अमान नामा पेश किया जा रहा था तो वो कह रहे थे मैं ऐसी जिंदगी को क्या करूं जिसमें हुसैन साथ ना हो। शबे आशूर पैगाम हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने ऐलान किया था, जाओ चले जाओ, चराग बुझा दिए थे, जहां जाना चाहते हो चले जाओ। तो हजरत अबुल फजल अल अब्बास थे जो पहले खड़े हुए, कहा ए हमारे मौला और आका, ए हमारे आका और सैयद और सरदार, बताइए आपको छोड़ जाने के बाद हमें वो जिंदगी क्या, कैसी जिंदगी है जो आपके बगैर हो, हमें वो जिंदगी नहीं चाहिए, हमें वैसी जिंदगी पर खाक जो आपको छोड़कर हमारा मुकद्दर बने। ईमान की पुख्तगी थी, अपने जमाने के इमाम की मारिफत थी, इमाम की इताअत थी। और ये भी मजालिस में अर्ज किया करता हूं, मैं कभी तालिब इल्म हूं, है तो बुजुर्गों का काम, लेकिन कभी कभी कहा करता हूं मैं, ये कहीं कहीं जो जिद पेश की जाती है कि इमाम हुसैन कहते थे ऐसा करो और हजरत अबुल फजल अल अब्बास कहते थे मुझे साथ क्यों लाए, अगर ये मुझसे नहीं करवाना था, अगर ये मुझसे काम नहीं करवाना था, अगर कोई गैर मारिफत वाला होता तो वो
اپنے زمانے کے امام کو ایسا کہے، ابو الفضل العباس جیسا عالم فقیہ ایمان میں پختہ، حکم امام کو وہ ٹال نہیں سکتا۔ یہ کیسے ہو سکے کہ زمانے کا امام حکم دے اور ابو الفضل العباس اس میں تاخیر کے بہانے بنائے؟ ہو نہیں سکتا، ایمان کی پختگی تھی۔ یہ ہو نہیں سکتا کہ امام کوئی حکم دے اور حضرت ابو الفضل العباس اس میں تاخیری حربے استعمال کریں، مجھے کیوں لائے تھے، مجھے کس لیے ساتھ لائے تھے، یہ کام مجھ سے نہیں لینا تھا۔ یہ زمانے کے امام کو پتا ہے کس سے کیا کام ہے۔ حضرت ابو الفضل العباس اس گھرانے کی بہت بڑی عظمت والا ایک فرد، اور پھر شہزادہ علی اکبر، وہ بھی اس گھرانے کی ایک بہت بڑی ہستی کا نام۔ شہزادہ علی اکبر وہ عظیم ہستی ہے، میں نے روایتوں میں پڑھا حضرت امام حسین علیہ السلام اکثر رویا کرتے تھے، اپنے نانا کی وفات کے بعد گریہ کیا کرتے تھے، خواب میں ملے نانا بیٹا اتنا کیوں روتے ہو، بابا آپ کی زیارت کو ترس گئے ہیں، پیغمبر نے فرمایا اللہ آپ کو ایک بیٹا عطا فرمائے گا جو میری ہم شکل ہوگا، جب میری زیارت کو جی چاہے گا نا اس کو دیکھ لینا۔ اور پھر وہ اتنا ہم شکل پیغمبر تھا، میں کہا کرتا ہوں اتنی عظمت اللہ نے عطا فرمائی۔ یہ بھی علماء نے اپنی کتابوں میں لکھا ہے کہ سینے تک امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام سینے تک شبیہ پیغمبر تھے، سر سے لے کے سینے تک شبیہ پیغمبر، امام حسین علیہ السلام سینے سے لے کے قدموں تک شبیہ پیغمبر۔ ہاں امام حسن علیہ السلام بولتے ہیں تو پیغمبر کی طرح، شکل ہے تو پیغمبر کی طرح، حسین ابن علی چلتے ہیں تو پیغمبر کی طرح، وہ قدموں میں پیغمبر کی شبیہ، یہ چہرے میں پیغمبر کی شبیہ۔ اور شہزادہ علی اکبر اللہ رب العزت کا وہ عظیم بندہ ہے جو سر سے لے کے پیروں تک شبیہ پیغمبر۔ اور اس کے گواہ میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا، روز عاشور امام حسین علیہ السلام نے جب اپنے اس فرزند کو میدان کربلا بھیجنا چاہا تو یہ جملہ کہا تھا، اللہم اشہد علی ہؤلاء القوم، او میرے پروردگار گواہ رہنا اب میں ایسے فرد کو، اپنے ایسی ہستی کو، اپنے ایسے عزیز کو بھیج رہا ہوں جو اشبہ الناس برسول کا خلقن و خلقن و منطقن، جو شکل میں، کردار میں، گفتار میں تیرے نبی کی شبیہ تھا، جو بولتے تھے تو پیغمبر کی طرح، جن کی شکل تھی پیغمبر کی طرح، جن کا کردار تھا پیغمبر کی طرح، کردار بھی پیغمبر والا، شکل بھی پیغمبر والی، گفتار بھی پیغمبر والی۔ اور حسین ابن علی کہتے ہیں پروردگار جب کبھی ہم تیرے رسول کی زیارت کے مشتاق ہوتے تو ہم اسے دیکھ لیا کرتے، اللہ نے ایسے عظیم ہمیں رہبر عطا فرما۔ اور پھر ان سے آگے 15 شعبان کی مناسبت سے اللہ نے ہمیں وہ امام عطا فرمایا جو قیامت تک پیغمبر کے منصب کا وارث ہے، قیامت تک پیغمبر کے منصب کا وارث۔ پیغمبر گرام اسلام جو منصب چھوڑ کے گئے، اسے یوں ہی بے سہارا اور بے وارث چھوڑ کے نہیں گئے۔ ہمارا عقیدہ ہے جس طرح نبی اللہ بناتا ہے نا، امام بھی اللہ بناتا ہے۔ جیسے سارے بندے مل کے نبی نہیں بنا سکتے، سارے بندے مل کے امام بھی نہیں بنا سکتے۔ نہ نبی بنانا بندوں کا کام ہے، نہ امام بنانا بندوں کا کام ہے۔ بلکہ میں تو سادہ لفظوں میں یوں عقیدے کو عرض کیا کرتا ہوں کہ یہ ہمارے ہاں چھوٹے چھوٹے سکول ہوتے ہیں نا، سکول کا ٹیچر ہیڈ ماسٹر کہیں چھٹی چلا جائے تو سارے شہر کے لوگ مل کے سکول کا ہیڈ ماسٹر نہیں بنا سکتے۔ ہاں تین چک والے سارے اکٹھے ہو کے آ جائیں، ہمارے بچوں نے پڑھنا ہے، ہماری بچیوں نے پڑھنا ہے، ہیڈ ماسٹر چھٹی چلا گیا ہے، ہمارے شہر کا یہ بزرگ بابا بڑا شریف ہے، ہم اسے یہاں ہیڈ ماسٹر بنائیں گے۔ سکول کی انتظامیہ کہے گی یہ تمہارا کام نہیں ہے، جن کا سکول ہے نا نصاب بھی وہ بناتے ہیں، استاد بھی وہ دیتے۔ ہاں تو جہاں الف انار بے بکری پہ پنکھا تختی ٹٹوپی سے سمر، ہاں یہ سبق پڑھانے والا استاد
तुम खुद नहीं बना सकते हो, तो जो कुरान कयामत तक सारी इंसानियत के लिए मुअल्लिम इंसानियत बन के आया, उस कुरान का मुफस्सिर भी तुम खुद नहीं बना सकते। नबी भी अल्लाह बनाता है, इमाम भी अल्लाह बनाता है, और ये अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जो निजाम हिदायत बनाया है, हो नहीं सकता कि किसी मकाम पे निजाम हिदायत बंद हो जाए। जब तक इंसानियत मौजूद है, जब तक हिदायत के मोहताज लोग मौजूद हैं, अल्लाह के अदल का तकाजा है कि उसके लिए हादी भी रहने चाहिए। और अगर मैं समझा सकूं तो अल्लाह ने जो निजाम हिदायत बनाया उसका फलसफा यह है, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जो निजाम हिदायत वदा फरमाया, अगर इस निजाम हिदायत की तारीख को पढ़ो तो अल्लाह ने हिदायत देने वाले पहले पैदा किए, हिदायत लेने वाले बाद में पैदा किए। निजाम हिदायत में अल्लाह ने हिदायत देने वाले पहले पैदा किए, हिदायत लेने वाले बाद में पैदा किए। हजरत आदम को हादी बना के भेजा, उन्हें पहले खल्क किया, उनसे हिदायत लेने वालों को बाद में खल्क किया। अल्लाह रब्बुल इज्जत निजाम आफरीनिश में हादी पहले पैदा करके इन बंदों को समझा रहा है, मैं जो आगाज आफरीनिश में एक लम्हा बर्दाश्त नहीं करता कि मेरे बंदे बगैर हादी के रह जाए, वो 11 हिजरी से लेकर कयामत तक अपने बंदों को बगैर हादी के नहीं रहने देगा। उसने हर दौर में हादी रखी। ये हो नहीं सकता कि हिदायत के मोहताज लोग मौजूद हो लेकिन उनका कोई हादी मौजूद ना हो। हां, हर दौर में किसी न किसी रंग में हादी मौजूद रहा है। और हमारा मकतब यह है, हमारा अकीदा यह है, मजहब तशय्यो का अकीदा यह है कि कोई इमाम दुनिया से उस वक्त तक जाता ही नहीं है जब तक अपने बाद वाले का तारुफ ना करवा जाए। और अल्लाह ने मुझे वो रहबर अता फरमाए कि पैगंबर ने खुद जिन 12 के 12 का तारुफ करवाए, नाम बता के गए, मेरे बाद कौन होगा, उसके बाद कौन होगा। हां, हमारी जिम्मेदारी है, मम माता वलम यारिफ इमाम जमा नहीं माता मीततन जाहिलिया, हमारी जिम्मेदारी है कि अपने जमाने के इमाम की मारिफत हासिल करें। हमारे जमाने का इमाम मौजूद है, लौलल हुज्जत लसाखतिल अर्श, अगर हुज्जत ना हो इस कायनात में, हुज्जत खुदा मौजूद ना हो, ये जमीन बर्बाद हो जाए, ये कायनात बर्बाद हो जाए। मैं तो बड़े इज्तिमाआत में, शहरों में ये जुमला अर्ज किया करता हूं कि अल्लाह का वजूद, इस कायनात का वजूद अल्लाह के वजूद की दलील है। इस कायनात का वजूद बताता है इसका कोई बनाने वाला है, कायनात का वजूद अल्लाह के वजूद की दलील है, और कायनात की बका इमाम के वजूद की दलील है। नारे तकबीर, अल्लाह हू अकबर, नारे रिसाला, नारे हैदरी, या अली, नारे सलवात, اللهم صل على محمد وعلى محمد يا ذا। ये कायनात का वजूद बताता है इसका कोई बनाने वाला, और इसकी बका बताती है कि जमाने का इमाम मौजूद है। इसलिए कि अगर इमाम ना हो, अगर हुज्जत खुदा इस कायनात में ना हो, तो ये जमीन व आसमान बर्बाद हो जाए। हम वब युम नहीं रोजे कलवरा वब वजूद ही सबतल अर्ज व समा, आप जुमे के खुतबा में हर हफ्ते उलमा से सुना करते हैं जिसमें मासूम फरमाते हैं वब युम नहीं रोजे कलवरा वब वजूद ही सबतल अर्ज व समा, ये जमाने के इमाम की अजमत है जिसके सदके में मखलूक को रिज्क मिलता है, उनके सदके में मखलूक को रिस्क मिलता है। वबे वजूद ही रोजे कलवरा और वबे वजूद ही सबततिल अर्ज व समा, उसके वजूद की बरकत से जमीन भी कायम है आसमान भी कायम। अगर जमाने का इमाम ना हो, जमीन भी खत्म हो जाए, आसमान भी बर्बाद हो जाए, कयामत बरपा हो जाए। ये कयामत खुद इंतजार कर रही है मेरे इमाम का। अलबत्ता इस जमाने में हमारी कुछ जिम्मेदारियां हैं। हां, इमाम तो मौजूद है, नजर ये भी लोगों का इश्काल है
اعتراض کرتے ہیں جی اگر ہے تو نظر کیوں نہیں آتا. امام کا کام ہے ہدایت کرنا، امام کا کام ہے لوگوں میں موجود رہنا، ہے تو نظر کیوں نہیں آتا، ہدایت کیوں نہیں کرتا؟ تو ہم کہتے ہیں پہلی بات تو یہ ہے کہ ضروری نہیں ہے کہ آپ کو نظر آئے. فلسفے کا قانون ہے کہ اگر کوئی شے تم نہ پا سکو، تم نہ پا سکو، عدم الادراک عدم وجود کی دلیل نہیں ہے. تمہارا نہ پا سکنا اس بات کی دلیل نہیں ہے کہ وہ ہے ہی نہیں. اس کائنات میں کتنی چیزیں ہیں جن کو تم نے آج تک نہیں دیکھا پھر بھی مانتے ہو؟ ہیں دنیا میں کتنی چیزیں جتنے بیٹھے ہوئے ہو. ہمارا تو ایمان ہی غیب سے شروع ہوتا. عقائد کی فہرست میں پہلا عقیدہ کیا ہے بولو؟ عقائد کی فہرست میں پہلا عقیدہ کون سا ہے؟ توحید. اللہ کسی نے دیکھا ہے؟ اللہ دیکھا ہے کسی نے؟ ملک صاحب اللہ نظر آتا ہے؟ اللہ نظر ہی نہیں آتا، اللہ دیکھا ہی نہیں، آج تک کسی نے نہیں دیکھا، قیامت تک نہیں دیکھیں گے، قیامت کے بعد بھی نہیں دیکھیں گے. مانتے ہو یا نہیں؟ اللہ نظر آنے والی شے نہیں. آپ میں سے کسی نے پیغمبر کو دیکھا؟ دیکھا تھا لوگوں نے، ہم نے نہیں دیکھا. آپ میں سے کسی نے قیامت کو دیکھا، جنت کو دیکھا ہے، جہنم کو دیکھا ہے، اپنی آنکھوں کے اندر موجود نور کو دیکھا ہے، اپنے کانوں کے اندر موجود قوت سماعت کو دیکھا ہے، اس فضا میں موجود ہوا کو دیکھا ہے؟ کتنی ایسی چیزیں ہیں جو آج تک آپ نے نہیں دیکھی لیکن انہیں مانتے ہو؟ جس پیغمبر کے کہنے پر قیامت کو مانتے ہو، جنت کو مانتے ہو، جہنم کو مانتے ہو، اسی پیغمبر نے کہا ہے میرا ایک بارواں جانشین بھی ہوگا جو حسین کی نویں پشت سے ہوگا، حسین ابن علی سے ہوگا، اولاد فاطمہ سے ہوگا، نوی پش سے ہوگا، نواں بیٹا ہوگا علی حیدر کرار کا، نہ حسین ابن علی کا نواں بیٹا ہوگا، نوی پش سے ہوگا. اور اللہ رب العزت اسے یہ عظمت عطا کرے گا کہ یملا الارض قسطن و عدلا کما ملئت ظلمن و جورا. جب وہ ظہور کرے گا پہلے ظلم ہوگا، میرا بیٹا آ کے عدل قائم کرے گا، اس زمین کو عدل سے بھر دے گا. اور یہ بھی یاد رکھیے، پوری مسلمانوں کی تاریخ میں پیغمبر نے منع کیا میرا نام اور میری کنیت دونوں اکٹھے نہیں رکھ سکتے. نام محمد ہو تو کنیت ابو القاسم نہیں رکھ سکتے، کنیت ابو القاسم ہے تو نام محمد نہیں رکھ سکتے. یہ ہمارا بارواں لال وہ عظیم ہستی ہے جسے پیغمبر نے خود اجازت دی ہے میرا بارواں جانشین جو آئے گا اس کا نام بھی میرا نام والا ہوگا، کنیت بھی میری ہوگی، شکل بھی میری ہوگی. نام بھی محمد ہوگا، کنیت بھی ابو القاسم ہوگی. اللہ کے حبیب نے اس ہستی کو اجازت دی، نام محمد، کنیت ابو القاسم، پیغمبر امام حسین کی نویں پوچھ سے، پردہ غیبت میں. ہدایت کیسے کرتا ہے؟ تو میرے معصوم سے کسی نے پوچھا یبن رسول اللہ جب وہ پردہ غیبت میں ہوگا، پردہ غیبت میں رہ کے لوگوں کی ہدایت کیسے کرے گا، لوگوں کی رہنمائی کیسے کرے گا؟ جب ہے پردہ غیبت میں رہنمائی کیسے کرے گا؟ فرمایا بالکل ایسے جیسے بادلوں کے پیچھے، ہاں یہ بادلوں کے پیچھے سورج آ جائے اس کے باوجود اپنی کرنوں سے دنیا کو فائدہ پہنچاتا ہے، ہمارا لال پردہ غیبت میں رہ کے بھی بندوں کی ہدایت کرے گا. ہدایت کی ذمہ داریوں سے سبکدوش نہیں ہوں گے، لیکن ہماری ذمہ داری کیا ہے؟ امام کی ذمہ داریاں ہم نے طے نہیں کرنی، ہم نے اپنی ذمہ داریاں نبھانی ہیں. ہمارا فریضہ کیا ہے؟ ہمارا اس زمانہ غیبت میں، چونکہ جب غیبت کبریٰ کا دور شروع ہوا تو خود امام نے فرمایا یہ مشکلات کا دور ہوگا، یہ شیعوں کی آزمائش کا دور ہوگا، آزمائش ہوگی، بہت سارے تانے ہوں گے،
لوگ تانے دیں گے عجیب ہیں، انتظار میں بیٹھے۔ ہمارا بھی ایک ٹی وی پر کہیں مذاکرہ تھا، بہت سارے مختلف مکاتب کے علماء تھے، تو بحث کرنے لگے اور ہمیں تانا دینے لگے، بھائی یہ تو انتظار میں بیٹھے، ان کا تو کام ہی کوئی نہیں۔ میں نے انہیں سمجھایا انتظار کا مفہوم کیا ہے۔ معصومین فرماتے ہیں افضل العبادت انتظار الفرج، اس غیبت کبریٰ کے زمانے میں سب سے بڑی عبادت امام کے ظہور کا انتظار کرنا۔ ظہور کا انتظار کرنے کا مطلب کیا ہے؟ ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھ جاؤ، سامنے بیٹھ کے ہاتھ یوں پکڑ کے بیٹھ جاؤ، یوں ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھ جانا انتظار ہے۔ آپ نے کبھی کسی کی انتظار کی ہے زندگی میں؟ کوئی واقعہ یاد ہو کسی کی انتظار کی ہو؟ اگر آپ غور کریں، انتظار وہ کرتا ہے جو اپنے سارے کام پورے کر چکا ہو۔ آج میں نے یہاں آنا تھا، مجھے دعوت دی دوستوں نے، میں نے آنا تھا 9 بجے، ان کا پروگرام شروع ہونا تھا، اس سے پہلے انہوں نے میرا انتظار نہیں کیا۔ جب یہاں صفے بچ گئی، سپیکر لگ گیا، ہاں اب تک اگر میں نہیں پہنچانا تو پھر دیکھیں گے راستے کی طرف، پھر کریں گے ٹیلی فون، ابھی تک آپ پہنچے نہیں، جلسے کا وقت ہو گیا ہے، کہاں رہ گئے ہیں۔ انتظار وہ کرتا ہے جو اپنی ذمہ داریاں پوری کر بیٹھا ہو، جس کا کام ادھورا رہتا ہو وہ انتظار نہیں کرتا، وہ دعا کرتا ہے اللہ کرے مہمان لیٹ ہو جائے، ابھی کام نہیں ہوا، ابھی انتظامات مکمل نہیں ہوئے، ابھی بیٹھنے کی جگہ نہیں بنی، ابھی بٹھانے کی جگہ نہیں ملی، ابھی کھانا تیار نہیں ہوا، اللہ کرے آنے والا لیٹ ہو جائے۔ جس نے اپنی ذمہ داریاں پوری نہ کی ہو وہ انتظار نہیں کرتا، وہ تاخیر کی حربے استعمال کرتا ہے۔ انتظار وہ کرتا ہے جو اپنے سارے کام کر چکا ہو۔ ہم انتظار تب کریں جب اپنے فرائض پورے، اب سارے اپنے اپنے گریبان میں جھانکیں اور سوچیں، ہم جو امام کا انتظار کر رہے ہیں اپنی ذمہ داریاں پوری کر بیٹھے ہیں، جو ہمارے ذمے کام تھے وہ پورے ہو گئے، تو اب کرے انتظار کے امام آئے، اور اگر ابھی کام رہتے ہیں تو انتظار کیسا۔ میں کہا کرتا ہوں مثلا، اللہ کرے آپ کی اور ہماری دعائیں قبول ہو جائیں، جتنے بیٹھے ہو اور یہ انتظار امام ایسا عقیدہ ہے، ظہور امام کا ایسا عقیدہ ہے جس میں مسلمانوں کے کسی فرقے میں اختلاف نہیں، سارے کے سارے امام مہدی علیہ الصلوۃ والسلام کے ظہور کا انتظار کر رہے ہیں۔ فرق صرف اتنا ہے، ہم کہتے ہیں پیدا ہو چکے ہیں، پردہ غیبت میں ہیں، باقی کہتے ہیں ابھی پیدا نہیں ہوئے، لیکن ہیں سارے ظہور امام کے انتظار میں ہیں، سارے دعا کر رہے ہیں اللہ کرے امام آ جائیں، ظلم کا خاتمہ ہو جائے، عدل قائم ہو جائے۔ ہم دعا کرتے ہیں نماز کے بعد، مجلس کے بعد، ماتم کے بعد، ہر پروگرام کے بعد ہماری دعاؤں میں شامل ہے، میرے اللہ ہمارے زمانے کے امام کے ظہور میں تاجیل کر، امام کو جلدی بھیج۔ میں کہتا ہوں اگر دعا قبول ہو جائے، اللہ کرے، اللہ کرے دعا ہو جائے نا، امام آ جائے اور آ کے دروازہ کھٹکھٹا دیں، مولانا صاحب، ملک صاحب، میں آ گیا ہوں، دعا کرتے تھے نا، میں آ گیا ہوں، خدا کے لیے بتاؤ اندر کوئی پاکیزہ جگہ ہے بٹھانے کی؟ ایک چارپائی پاکیزہ ہے؟ چادر کوئی ہے جو حلال رزق سے خریدی گئی؟ ایک گلاس ہے پاکیزہ اپنے مال سے خریدا ہوا، جس میں غریبوں، فقیروں، مسکینوں، یتیموں اور سادات کا حق نہ مارا ہو؟ ایک گلاس سادہ حلال پانی کا آپ امام کو پلا سکتے ہیں اپنے گھر میں بٹھا کے؟ اگر ایسا ماحول بنا لیا ہے تو دعا کیجیے۔ اور اگر ابھی رزق بھی حلال نہیں ہے، اگر امام اندر آ جائیں اور پوچھیں بتائیں ہمارا فلاں غلام کہاں ہے، ہماری فلاں کنیز کہاں ہے، کیا بتاؤ گے کہاں ہے؟ بچوں کی تربیت کر لی، اپنی اولاد کی اچھی تربیت کر لی ہے کہ امام کی خدمت میں پیش کر سکو؟ اگر نہیں کی تو انتظار کیسا؟
پہلے اپنی ذمہ داریاں، پہلے اپنے فرائض، پہلے اپنے فرائض پورے کریں تاکہ انتظار کا مفہوم اس پہ لاگو ہو سکے۔ حضرت امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام، مل کے بلند آواز سے صلوات پڑھ لیجئے۔ اصول کافی میں امام صادق علیہ السلام کا فرمان ہے، من سرہ ان یکونا من اصحاب القائم، ہم سارے دعا کرتے ہیں پروردگار ہمیں امام کے سپاہیوں سے شمار کر، ہمیں امام کے عوان و انصار سے شمار کر، ہمیں امام زمانہ کے مددگاروں میں شمار کر۔ دعائیں کرتے ہیں نا ہر روز، دعا نماز کے بعد بھی، مجلس کے بعد بھی، زیارت کے بعد بھی، یہی دعا، وجعلنا و اولادنا من عوانہ و انصارہ، ہمیں امام کے عوان و انصار سے شمار کر دے۔ ہاں امام صادق فرمانے من سرہ ان یکونا من اصحاب القائم، جو بندہ یہ چاہتا ہو میں امام زمانہ کے اصحابیوں سے شمار ہو جاؤں، اسے تین کام کرنے چاہیے۔ پہلا کام فلینظر، پہلا کام یہ ہے اسے انتظار کرنی چاہیے۔ نمبر دو ولیعمل بالور، اسے تقوی اختیار کرنا چاہیے۔ ومحاسن الاخلاق، اسے کردار اچھا بنانا چاہیے۔ تین کام کرنے چاہیے، انتظار کرے، ولیعمل بالور، تقوی اختیار کرے، متقی بن جائے، پرہیزگار بنے، امام کے سپاہیوں میں متقی شامل ہوں گے، پرہیزگار شامل ہوں گے، عام بندوں کا وہاں اندراج نہیں ہوگا۔ وہ جو میرٹ ہے نا قبلہ، امام صادق فرما رہے ہیں امام زمانہ کے سپاہیوں کا، وہاں قد نہیں ناپا جائے گا، وہاں چھاتی نہیں ناپی جائے گی، وہاں کوئی یہ دنیاوی تعلیم نہیں دیکھی جائے گی، یہ دیکھا جائے گا یہ اللہ کا بندہ تھا یا نہیں، اللہ رب العزت کے احکام کی پیروی کرتا تھا یا نہیں، اس کا اخلاق کیسا تھا، اس کا کردار کیسا تھا، ہمسایوں کے ساتھ اس کا سلوک کیسا تھا، گلی میں نکلتا تھا تو کیسے، یہ بزنس کرتا تھا تو کیسے، یہ بچوں کے حوالے سے اس کا کردار کیسا تھا۔ جس کا کردار اچھا ہو وہ امام زمانہ کے سپاہیوں میں شمار ہوگا۔ ہاں اس کی تین صفتیں، انتظار بھی کرے، متقی بھی بنے، کردار بھی اچھا بنائے۔ پوچھا گیا مولا اچھا آپ بتائیے اچھے اعمال کون سے ہوتے ہیں، ناراض تو نہیں ہو جاؤ گے، اچھے اعمال، صلوات پڑھ لیجئے باواز بلند، بسم اللہ، بس جی ختم ہو گیا، نہیں پوچھ کر ہو گیا پورا ہو گیا، بسم اللہ، گھنٹہ ہو گیا جی، دو منٹ صلوات پڑھ لیجئے باواز بلند، قبلہ صاحب اتنے میں سانس لینے۔ امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا گیا کہ یہ اچھے اعمال کیا ہوتے ہیں، ایک امام زمانہ کے سپاہی کے شرائط میں ایک شرط یہ ہے کہ اسے اچھے اعمال کرنے چاہیے، اچھے اعمال کیا ہوتے ہیں، فرمایا تین کام ہیں جو اچھے کرنے والے۔ سب سے پہلا کام یہ کہ اپنی طرف سے لوگوں کو انصاف مہیا کرے، یہ بہت مشکل ہے۔ ہاں لوگوں سے انصاف لینا آسان ہے، لوگوں کو انصاف دینا یہ بہت مشکل، لیکن امام زمانہ کے سپاہیوں کی شرائط، ان کے اوصاف میں سے ایک صفت یہ ہے کہ وہ اپنی طرف سے لوگوں کو انصاف مہیا کرتے، اپنے خلاف بھی فیصلہ ہو جائے تو کوئی عرج نہیں لیکن انصاف مہیا کرتے۔ اور دوسری شرط اچھا عمل، سید الاعمال، امام فرماتے ہیں جو اعمال کے سردار عمل ہیں، ذکر اللہ علی کل حال، ہر حالت میں اللہ کا ذکر کرتا، جہاں بیٹھا ہے، جہاں اٹھتا ہے، جہاں آتا ہے، جہاں جاتا ہے، ہر وقت اپنی زبان کو ذکر خدا میں مشغول رکھتا۔ اور یاد رکھنا ذکر خدا سے مراد صرف یہ نہیں ہے جو مخصوص تسمیہ ہیں، آپ سچ بولیں گے نا یہ ذکر خدا ہے، جھوٹ نہیں بولیں گے نا یہ ذکر خدا ہے، غیبت نہیں کریں گے نا یہ ذکر خدا ہے، بہتان نہیں لگائیں گے نا یہ ذکر خدا ہے، چغل خوریاں نہیں کریں گے نا، حکم خدا کی وجہ سے اس کی اطاعت میں آپ چپ رہیں، آپ کا چپ رہنا بھی اللہ کو قبول۔ شرط یہ ہے کہ غلط بات
نہ بولیں, ذکر خدا کریں. اور ذکر خدا کتنی عظمت رکھتا ہے, میں نے معراج کی احادیث میں پڑھا, احادیث معراجیہ میں پیغمبر گرامی اسلام ہے جنت کی جب سیر کر رہے ہیں نا تو دیکھا کچھ فرشتے ایک مکان بنا رہے ہیں. ملک سعید صاحب, ہاں جنت میں ایک, ہاں آج تھوڑے دو مکان بننے نہ چاہیے, جنت میں مکان بنا رہے ہیں فرشتے, مکان بنا رہے ہیں. کرتے کیا ہیں فرشتے, ادھر سے سونے کی ایک اینٹ آتی ہے وہ اٹھا کے اس مکان جو بنا رہے ہیں اس کی دیوار پہ رکھ دیں, پھر تھوڑی دیر بعد ادھر سے کوئی سونے چاندی کی اینٹ آتی ہے وہ پکڑ کے اس پہ رکھ دیں. پیغمبر گرامی اسلام نے پوچھا کہ یہ کیا کر رہے ہو, کہ مکان بنا رہے ہیں مومن کا. تو بناتے کیوں نہیں, کہ بناتے اس لیے نہیں اس کا مالک جتنا میٹیریل دنیا سے بھیجتا ہے نا ہم اتنا لگا دیتے, ہم اپنی طرف سے میٹیریل نہیں لگاتے, جتنا مالک وہاں سے بھیجتا ہے ہم اتنا میٹیریل اس کے اوپر لگا دیتے. کہا اس کا میٹیریل کیسے آتا ہے, کہا جب مومن زمین پر سبحان اللہ ہے والحمدللہ ہے ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ایک مرتبہ تسبیح پڑھتا ہے اللہ اس کو بدل کے سونے کی اینٹ میں اس کے مکان کے لیے یہاں بھیج دے. ہر وقت ذکر خدا میں مشغول رہنا, یہ حضرت امام زمانہ اجل اللہ تعالی فرج و شریف کے سپاہیوں کے اوصاف و شرائط میں سے. رب کائنات بحق محمد و آل محمد علیہ السلام ہم سب کو اپنے پیشواؤں کی سیرت طیبہ کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.